Disclaimer: we strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. Ji, Muhammad Tamim Shah. Oh, kya ho gaya? Quran ka mazak uda rahe ho. Is sharam mein tum aa rahe ho. Naam chhod ke Quran ka mazak uda rahe ho. Kya ho gaya? Quran ka mazak to nahi uda raha. Quran ki ayat ka kaun sa, kiska ayat ka mazak uda raha? और क्या कर रहे हो, यही तो रोज करते हो, ये इससे क्या मिलेगा? आखिर तो मरना ही है ना तुझे. अल्लाह के रोज जब आएगा ना फिर समझ आएगा, जब अल्लाह में डाला जाएगा फिर समझ आएगा मैं क्या कर रहा था. ये है कि अगर अल्लाह का कुरान ही साबित नहीं होता तो अल्लाह की आग और क्यामत कैसे साबित होगी? और बेसिकली आज तो हम बात ही क्यामत पे कर रहे हैं, तो आइए बात करें ना क्यामत. भाई तेरे तेरे तू अंधा हो चुका है, तुझे ना अब दिखा गए, तेरे दिल पे भी मुहर पड़ चुकी है. यार दिल पे मोहर पड़ने से क्या फर्क पड़ता है? तेरे को अब समझ ही नहीं आएगी ये बात, क्योंकि अल्लाह अल्लाह एक बगैरत शख्स था. हुआ कुछ यूं कि मोहम्मद को भी पता था कि लोगों को मोहम्मद एक बेवकूफी और जाहिलाना चीजें बता रहा है, तो मोहम्मद के पास क्या था? उबे तुम्हारी आंखें अंधी हो गई हैं, तुम्हारे दिल पे मोहरे लग गई हैं, तुम्हारे जिगर पे मोहरे लग गई हैं, तुम्हारे कान है मगर सुनते नहीं है. अबे डंगर, ये बेसिक चीज है कि आप लोगों को अपंग बनाया जा रहा था और आप आज तक 14 साल में अपंग बन रहे हैं. आपको आज साइंस ने बता दिया है कि सूरज बंद नहीं हो सकता, अगर बंद होगा उसको कई साल लगेंगे, और अगर सूरज बंद हो गया जमीन पे एब्सोल्यूट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा. एब्सोल्यूट जीरो का मतलब है जमीन पे कोई चीज नहीं चलेगी. प्रॉब्लम यह है कि अगर ऐसी चीज आती है तो आप बाजारों में फिर नहीं रहे होंगे, आपकी ऊंटनियों के पेट में बच्चे नहीं होंगे, जानवर नहीं होंगे, दरख्त नहीं होंगे. अगर आप सूरज को बंद करना तो छोड़े, अगर आप अपनी जमीन को मार्स वाले टेम्परेचर पे ले जाएं, शट अप, लिसन टू द साइंस फर्स्ट. अगर आप अपने आप को मार्स वाले टेम्परेचर पे बनाने वाला भी वही खुदा है जिस धरती पे बैठ के तू ये बात कर रहे हैं ना, ये धरती भी उसी अल्लाह ने बनाई, ये धरती क्या, ये पूरा यूनिवर्स अल्लाह ने बनाया है, और तू यहाँ पर एक बंदा बैठ के उस खुदा के बारे में बात कर रहा है. फिर अल्लाह को क्यों नहीं पता था इन तमाम चीजों का, ये बता दे. क्या नहीं पता था उसको तेरे से ज्यादा? साइंस कौन सी कंप्लीट है, ये हर दिन चेंज होती रहती है. एक दो साइंस का ये पता चल जाता है तो बस हम ये चीज बन जाएंगे. यार भाई मुझे लगता है कि भाई 2.5 बिलियन लोग बेवकूफ है और बस तू ही अकलमंद है यहाँ पर. 2.5 बिलियन नहीं है, बेसिकली 1.8 बिलियन है नंबर वन, ठीक है, नंबर वन. नंबर टू, 1.8 बिलियन में आपके पास 0.5 ऑफ अ बिलियन तो वैसे ही अपोस्टेट्स हैं इस वक्त. सो आप लोग 1.2 बिलियन से इस वक्त ज्यादा नहीं है, नंबर वन. नंबर टू, वो सारे बेवकूफ है और तुम लोग अकलमंद हो, है ना? हाँ जी सर, वो बेवकूफ नहीं है, उन्होंने पढ़ा नहीं है इस्लाम को, दैट्स द प्रॉब्लम. जो जो लोग पढ़ते जा रहे हैं इस्लाम को, इस्लाम छोड़ते आ रहे हैं. जी जी, जो जो इस्लाम पढ़ते जा रहे हैं वो छोड़ के आ रहे हैं. जी सर बिल्कुल, किसी ने कुछ देखा ही नहीं है, बस ऐसे ही सारे पागल हो चुके. आपने पूरे, आपने कुरान को, ग्रोइंग भी इस्लाम है सर, सारे लोग पागल है जो इस्लाम की ओर आ रहे हैं. अरे भाई सुनो सुनो सुनो, मैं यहाँ पे अभी प्रूफ करता हूँ. क्या आपने कुरान को ट्रांसलेशन के साथ पढ़ा है आज तक? पढ़ा है भाई, तेरे वीडियो नहीं. आपने पूरे कुरान को ट्रांसलेशन के साथ पढ़ा है? पूरे कुरान को ट्रांसलेशन के साथ? नहीं नहीं, झूठ नहीं बोलूंगा. पूरा नहीं पढ़ा ना? पढ़ा है जरूर. बेहतरीन, यहीं से बात साबित कर दी मैंने. 1.2 बिलियन मुसलमानों ने कुरान को तफसीर तो छोड़े, ट्रांसलेशन के साथ नहीं पढ़ा. फिर आप मुझे कैसे कह सकते हो कि क्या वो पागल है? भाई वो पागल नहीं है, वो अनपढ़ है, उम्मी है. उन्होंने बचपन से जो अपने पेरेंट्स से सीखा बस वो देखा, और जो मौलवियों से मस्जिद में सुना बस वो सुना. और तुम जो मुझे बता रहे हो कि 1.2 बिलियन लोग पागल है, मैं कहता हूं नहीं वो पागल नहीं है, वो अनपढ़ है तुम्हारी तरह. तुम चाहे मास्टर्स डिग्री होल्डर हो, चाहे पीएचडी तुमने की हो, लेकिन कुरान और इस्लाम को समझने के लिए पीएचडी की जरूरत नहीं है. कुरान को ट्रांसलेशन के साथ पढ़ना और उसकी तफसीर पढ़ने की जरूरत है तो आपको पता लगेगा कि इस्लाम कितना बड़ा बेवकूफ, जाहिलाना, स्टूपिड, इडियोटिक कल्ट है जो कि एक बंदे मोहम्मद ने क्रिएट की. जी हजरत, आपको जवाब मिल गया आपकी इस बात का? भाई भाई ऐसा नहीं होता है. हाफिज पता है तुझे कितने हैं दुनिया में? वो क्या सारे जितने भी हाफिज है अभी... वापस बैक स्टेज.
کیونکہ آپ سٹارٹ کرتے جاتے ہیں. حافظ عربی میں قرآن کو پڑھتے ہیں اور حافظوں کو امب کا پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے ٹرانسلیشن میں کیا ہے. یسٹرڈے ساحل کے چینل پہ ایک حافظ آیا تھا اور اس حافظ کو جب میں نے بولا کہ یہ والی سورت اور یہ والی سورت پڑھو, اس نے عربی میں پڑھ دی. میں نے کہا اس کا مطلب کیا تھا, اس نے کہا تھا میں نے حفظ کیا ہوا ہے, ٹرانسلیشن نہیں سیکھی ہوئی. ونس اگین حافظ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس طرح طوطے کو ایک لائنیں رٹا دی جاتی ہیں اور طوطا رٹ کے بولنا شروع کر دیتا ہے, طوطے کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ کیا اس کا مطلب ہے. یہ سیم پرابلم حافظ کے ساتھ ہے. جی حضرت. اوہ اسے کوئی صاحب نہیں ہوتا ہے, بہت لوگوں نے پڑھا ہے. اوکے تو لائک اب آپ کے ساتھ بات کروں کہ قرآن کیا کہتا ہے اور اس کی تفسیر کیا کہتی ہے. ہاں بولے بولے بولے. اوکے آپ کا قرآن کہتا ہے کہ قیامت کے دن جو ہے نا سورج کو بجھا دیا جائے گا اور ستارے جو ہے وہ زمین پر گرنا شروع ہو جائیں گے. آپ اس چیز کو مانتے ہیں؟ جی مانتا ہوں. اوکے when the star falls wa iza najumi unqadrat, جب ستارے زمین پر فال ڈاؤن ہونا شروع ہو جائیں گے. مجھے بتائیں ستارے اتنے بڑے بڑے ہیں وہ زمین پہ کیسے گریں گے؟ بھائی یہ خدا کرے گا نا, اس کے ہاتھ میں کچھ بھی ہو, کچھ بھی کر سکتا ہے وہ. انسان کو کتا بھی بنا سکتا ہے, اس پہ ہم کیسے سوال کریں گے؟ وہ ایک ستارہ جو ہوتا ہے, ایک ستارہ جو ہوتا ہے وہ ہاتھی کی طرح ہوتا ہے اور زمین چونٹی ہے. اچھا اگر ایک ہاتھی ایک چونٹی پہ گر جائے, اس کے بعد دوسرا ہاتھی چونٹی پہ گر سکتا ہے؟ نہیں گر سکتا. مجھے بتائیں پھر ستارے پرولر میں ارتھ پہ کیسے گریں گے؟ آپ کو کیا پتا ہے کن ستاروں کی بات کر رہا ہے؟ ستارے جو آسمان پہ انہیں کی بات کر رہا ہے, کوئی اور ستارے بھی ہیں؟ سائنٹسٹوں نے کیا سارے ستارے ڈسکور کیے؟ ارے بھائی ستارے پرولر میں جتنے ڈسکور ہو گئے ملینز, ان کا ارتھ کے ساتھ کوئی وہ ہے ہی نہیں. تو ایگزسٹنگ اتنے ہی ہیں جتنے ڈسکور ہوئے. Oh my goodness. So, اللہ چھوٹے چھوٹے ستارے ڈھونڈے گا اور صرف وہ گرائے گا؟ نہیں پتا نا, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہمیں کیا جو ہوگا تو پھر اللہ نے کیوں نہیں یہاں لکھا کہ اللہ چھوٹے والے ستارے گرائے گا بڑے والے نہیں؟ او بھائی یہ سوال ہی بچ کہاں ہے, یہ کیا ہوتا ہے؟ جو بھی گرانا ہوگا گرا دے گا بھائی, قیامت آ جائے گی, دنیا ختم ہو جائے گی. Stars are 1500 times larger than our sun. ہاں جو ہمیں دیکھے ہوئے ہیں نا وہی ہے بس. اوکے پرفیکٹ. اب اگر سورج کو ہی گرا دے گا تو سورج جو ہے وہ زمین سے کتنا بڑا ہے؟ 800 ٹائمز. ہاں اوکے ایک سورج ہی گرا دے گا تو اس کے بعد کبھی ستارہ گر سکتا ہے زمین پہ؟ کیا پتا. کتنے مدرسہ چھاپ لوگ آ رہے ہیں یار آج, سیریسلی سپیکنگ. ہاں پھر کیا ہوگا تو کہاں پر سورج گرے گا؟ ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے بھائی. کیا ٹھیک ہے بھائی؟ آپ ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں بھائی ٹھیک ہوں. تو ٹھیک؟ آپ جیت گئے. دانش صاحب آپ کو سمجھ لگی ساری بات؟ او بھائی تو یہ 1% قرآن کا کوئی پتہ نہیں گھما پھرا کے پریزنٹ کرتا ہے, باقی 99% کو سمجھ ہی نہیں آتا کیا کرتا. چلیں ایسا کریں باقی 99% سے نا مجھے ثابت کر دیں گے دو آیتیں. When the sun is put out. اور یہ تو لکھا ہی نہیں ہے کہ ارتھ پہ گرنے والا ہے, تو لکھا ہے اینڈ وین دی سٹارز فال ڈاؤن. جی میں کہہ رہا ہوں آن ارتھ کہاں پر لکھا ہے, یہاں پر تو بس فال ڈاؤن لکھا ہے. کہاں پہ گریں گے؟ کیا ستارے ہوا میں کسی چیز سے لٹکے ہوئے جو گر جائیں گے ایک دم سے اگر وہ ارتھ پہ نہیں گر رہے؟ اوکے کسی گر جائیں گے کہیں سے. او توبہ یا اللہ تیرا یا ستارے آسمان پہ چھت پہ پنکھے کی طرح لٹکے ہوئے رائٹ؟ نہیں ایک ہی جگہ پر ہے نا آسمان, ایک ہی جگہ پہ. اوکے ستارے آسمان پر ایک ہی جگہ پہ لٹکے ہوئے ہیں کسی چیز سے اور قیامت کے دن وہ والی رسی توڑ دی جائے گی اور وہ گر جائیں گے کریکٹ؟ ہاں. اوکے ڈن. او بھائی تو اسے کیا ثابت ہو, اسے کیسے اسلام ثابت ہوتا ہے؟ یہ کیا انسائنٹیفک لگ رہا ہے؟ یہ تو مطلب یار بیسک سی بات ہے, قیامت کا ذکر کیا ہے کہ سورج ورج کو گرایا جائے گا, اس کو گرایا جائے گا, تو یار اس میں چھوٹی چھوٹی باتوں کو پتہ نہیں کچھ ڈیٹیل میں گھس رہا ہے. یار یہ اگر چھوٹی باتیں ہوتی نا تو اس وقت مسلمان جو ہیں جب
ڈرتے ہیں اللہ کی قیامت کے دن سے تو وہ نہ ڈرتے. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, دیز آر ویری امپورٹنٹ تھنگس. اور ہمارے پاس جتنے بھی مسلمان آتے ہیں جب وہ اسلام کو آلموسٹ چھوڑ چکے ہوتے ہیں تو ان کے پاس جو فائنل ڈر ہوتا ہے وہ اس قیامت کا ہوتا ہے, جو کہ کسی بھی طریقے سے سائنٹیفکلی, میتھمیٹیکلی اور پانچویں جماعت کی سائنس کے مطابق فٹ نہیں بیٹھتی, کسی لاجک پہ فٹ نہیں بیٹھتی. یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں, چھوٹی باتیں تمہارے لیے, کیونکہ تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے. شٹ اپ, لیٹ می فنش. بغیرت, کیونکہ تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے اس لیے تمہارے لیے چھوٹی چھوٹی باتیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں صرف تب ہیں جب تمہارے پاس ان کا جواب نہیں ہے. جب ان کا تمہارے پاس ڈر ہے اور تم اس ڈر میں بیٹھے ہوئے ہو تو یہ بہت بڑی باتیں. اب بولو. دیکھو, یہ قیامت کا ٹائم چل رہا ہے نا, قیامت کے ٹائم پہ کیسی سچویشنز اللہ تعالیٰ کریٹ کرے گا وہ اسی وقت دیکھا جائے گا. اس وقت کیسے وہ سورج کو اس کے اندر ڈالے گا وہ اسی وقت دیکھا جائے گا. اس وقت دیکھا نہیں جائے گا کیونکہ اس وقت آپ مر چکے ہوں گے, کیونکہ اگر سورج بجھا دیا جائے گا جب آئے گی تب ہی ہوگا یہ ساری چیزیں. ابھی کے ٹائم پہ تھوڑی ہو گیا. میں نے کہا ہے نہیں نہیں نہیں, وہ اس وجہ سے کہ اللہ نے باتیں بتائی ہیں. اللہ نے یہ جو باتیں بتائی ہیں اس میں اللہ آگے کیا کہتا ہے سنو. اس میں اللہ کہتا ہے اس وقت پہاڑ اڑنا شروع ہو جائیں گے, اور اس وقت جو پریگننٹ کیملز ہیں ان کو ان اٹینڈڈ چھوڑ دیا جائے گا. اگر ستارے زمین پہ گر چکے ہیں, جو کہ ستارے نہیں گر سکتے, ایک ہی ستارہ گرے گا تو زمین تباہ ہو جائے گی. اگر سورج بجا دیا جا چکا ہے تو جو تمہارے کیملز ہیں جن کے اندر جو پریگننٹ کیملز ہیں ان کے وہ ان پریگننٹ کیملز کو چھوڑو, انسان نہیں بچیں گے تو دیکھو گے کیسے. اللہ کے مطابق ستارے بہت چھوٹے چھوٹے تھے, بہت چھوٹے چھوٹے. ایک بھی ستارہ زمین پہ گر جائے گا زمین تباہ برباد ہو جائے گی. اس وقت پریگننٹ کیملز کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, اس وقت انسان ہی نہیں ہوگا, اس وقت زمین ہی نہیں ہوگی جس پہ پریگننٹ کیمل نے پھرنا ہے. تو آپ کو پریگننٹ کیمل کی ٹینشن کیوں ہوگی بھائی؟ یہ عربوں کے لیے تھا نا, یہ کیملز وہاں تھے نا, اس لیے ان کو سمجھانے کے لیے کہ جو بھی کیملز وغیرہ جو بھی لائف اسٹاک ہوگا وہ ایسے ہی چل رہا ہوگا. ابھی میں ڈنگر یہ کہہ رہا ہوں کہ کیمل چھوڑ انسان ہی نہیں ہوں گے تو کیملز کی ٹینشن کی ہوگی. او بھائی تو پھر سے وہی بات کر رہا ہے, سٹارز بڑے ہوں گے بھائی. جا یار, جاؤ یار, جاؤ جاؤ گھر جاؤ. مسٹر عامر ہیلو, ویلکم. ہاں, اینڈ مسلم تو بی کو بلاک کر دوں گا میں. مسٹر ٹاکسک بیٹس, ریموو یور سیلف. ہیلو ہیلو ایڈم بھائی. جی ہاں, تو آپ کیا کہہ رہے تھے کہ اللہ مطلب زمین پہ سورج کو نہیں گرا سکتا ہے؟ تو اللہ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو اللہ زمین کو بدل دے گا, دوسری زمین کر دے گا, آسمان بدل دی جائے گی. دکھائیں سر قرآن کی آیت دکھائیں. بھائی میں ابھی موبائل سے ہوں, ابھی میرے پاس لیپ ٹاپ وغیرہ نہیں ہے, میں تو موبائل سے ہوں. جائیں سر, اللہ کیا فرماتا ہے؟ لیپ ٹاپ کو بھی دیکھے. میری بات سنو, میں نے خود قرآن, میں نے پوری قرآن کا ترجمہ. ہیلو ایڈم بھائی, ٹھیک ہے جا کے پہلے پڑھو پھر میرے پاس آنا. ایسے نہیں آ سکتے بغیر ریفرنس کے, میرے اوپر بلیم نہیں ڈال سکتے آپ. جی دانش بولے. ہیلو ایڈم بھائی, اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ یہ بھائی مجھے آیت میں نے سنا ہے قرآن میں, اور میں سنی سنائی باتوں پہ یقین ہی نہیں کرتا. میں سنی سنائی باتوں پہ یقین نہیں کرتا. میں گوگل پہ سرچ کریں آیت ڈھونڈے اور پھر میرے ساتھ آیت دے کے بات کریں. تو پوری آیت تو سن لو کیا لکھا ہوا ہے اس میں. جب آیت ہے ہی نہیں تو سنوں کیسے؟ ایک منٹ رکو, میں کچھ درخواست کرنا چاہتا ہوں لوگوں سے. نہیں آپ میوٹ کریں, آیت ڈھونڈے اور پھر آیت دکھا کے درخواست کریں. ہاں تو میری بات تو سنو بھائی. میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں کہ میں آپ کو بیک سٹیج نہیں ککھٹ نہیں بین کر دوں گا. اگر آپ کو ٹائم دے رہا ہوں بھائی, منیمائز کرو, گوگل پہ آیت ڈھونڈو, مجھے آیت بتاؤ, میں سکرین پہ دکھاتا ہوں اور دونوں بات کرتے ہیں. میں آپ کو سٹیج دے رہا ہوں, ٹائم دے رہا ہوں, آیت ڈھونڈنے کا ٹائم دے رہا ہوں. میں ڈھونڈتا ہوں, رکو چلو جی. بس میوٹ کرو, آیت ڈھونڈو, میوٹ کرو, اپنے آپ کو میوٹ کرو اور پانچ منٹ لو, آیت ڈھونڈو. آئیے سر, ان دا مین ٹائم جتنی دیر میں یہ آیت ڈھونڈتے ہیں میں آپ کو تفسیر ابن کثیر سے دکھاتا ہوں کہ ارلی اسکالر ان آیتوں کو کس طریقے سے لیتے تھے. آئیے دیکھتے ہیں سارے مل کے. یہ دیکھیے
سورج بے نور ہو جائے گا, اوندا کر کے زمین پر پھینک دیا جائے گا, سورج کو الٹا کر کے, آئی ڈونٹ نو کہ سورج الٹا کیسے ہوگا, گول آبجیکٹ کو الٹا کیسے کرتا ہے اللہ, یہ ایک بہت بڑی بونگی ہے. ابن عباس فرماتے ہیں سورج چاند اور ستاروں کو لپیٹ کر بے نور کر کے سمندروں میں ڈال دیا جائے گا. سورج بھی چاند بھی اور ستارے بھی, امیجن کرو ساتویں سینچری عربیا کے اس کلٹش موومنٹ کے مطابق زمین فلیٹ تھی, سورج چاند اور ستارے چھوٹے چھوٹے آبجیکٹ ہیں, اور سمندر میں اتنی جگہ ہے کہ یہ تمام کے تمام آبجیکٹس سمندر میں گرا دیے جائیں گے. پھر مغرب کی ہوائیں چلیں گی اور آگ لگا دی جائے گی, اور یہ ایک مرفوع حدیث ہے, اچھی حدیث ہے, میں اس کو تہہ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ایک اور حدیث میں سورج کا ذکر بھی ہے لیکن وہ ضعیف ہے, فورگیٹ ضعیف حدیث کو. صحیح بخاری میں یہ الفاظ کی تبدیلی سے بھی مروا ہے, اس میں سورج اور چاند قیامت کے نزدیک لپیٹ لیے جائیں گے. امام بخاری سے کتاب عبد الخلق میں لے آئے ہیں لیکن یہاں لانا زیادہ مناسب تھا یا مطابق وغیرہ وغیرہ. امام صاحب کی عادت ہے کیا, ابو ہریرہ نے جب یہ حدیث بیان کی کہ قیامت کے دن یہ ہوگا تو حضرت حسن کہنے لگے ان کا کیا گناہ ہے, یا اللہ سورج چاند اور ستاروں کا کیا گناہ ہے, ان کو کیوں سزا دے رہا ہے. فرمایا میں نے حدیث کہی ہے, تم اس پر باتیں بناتے ہو, یو مرتد اپوسٹیٹ, میں نے حدیث بتائی ہے کہ سورج چاند ستاروں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور تم اس پہ باتیں بناتے ہو. سورج کی قیامت والے دن یہ حالت ہوگی, ستارے سارے کے سارے متیر ہو کے جھلک جائیں گے. اور جیسا کہ آیت میں ہے چیپٹر نمبر 82 کو بعد میں پڑھیں گے ہم, یہ بھی گدلے اور بے نور ہو جائیں گے, بجھ جائیں گے. حضرت ابائی بن کعب فرماتے ہیں قیامت سے پہلے 6 نشانیاں ہوں گی. لوگ اپنے بازاروں میں ہوں گے کہ اچانک سورج کی روشنی جاتی رہے گی, اور پھر اچانک ناگہاں اچانک ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے. لو جی ستارے ہمارے قریب والے آسمان پر ہیں اور وہ ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے. پھر اچانک زمین پہاڑ زمین پر گر پڑیں گے, پہاڑ زمین پر گر پڑیں گے, اور زمین زور زور سے جھٹکے لینے لگے گی, بے طرح ہلنے لگے گی. پھر کیا, انسان کیا, جنات کیا, جانور کیا, جنگلی جانور سب آپس میں غلط ملت ہو جائیں گے. ابے اور ڈنگر, اگر سورج ہی بجھ جائے گا ایبسلیوٹ اندھیرا ہو جائے گا, کیونکہ چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے, وہ سورج کی روشنی سے چلتا ہے. ستارے زمین پر گر جائیں گے, ابے اور ڈنگر پھر زمین ہوگی تو جنگلی جانور ہوں گے نا. جب سورج ٹوٹ کے زمین پہ گر گیا, ستارے زمین پہ گر گئے, تو ڈنگر کے بچوں جنگلی جانور کہاں سے آئیں گے؟ جب زمین ہی نہیں ہوگی تو جنگلی جانور کیسے ہوں گے؟ اللہ, جانور بھی جو انسانوں سے بھاگتے ہیں, انسانوں سے بھاگتے پھرتے ہیں, انسانوں کے پاس آ جائیں گے. وہ زمین جو کہ ہوگی نہیں, وہاں پہ جانور انسانوں کے پاس آ جائیں گے. لوگوں کو اس قدر بدحواسی اور گھبراہٹ ہوگی کہ بہتر سے بہتر مال اونٹنیاں جو بہانے والی ہوں گی ان کی بھی خبر نہ لیں گے. ابے اور ڈنگر, جب دھرتی نہیں ہوگی تو یہ اونٹنیوں کی خبر کیوں کون لے گا؟ جنات کہیں گے ہم جانتے ہیں کہ تحقیق کیا ہو رہا ہے, لیکن وہ آئیں گے تو دیکھیں گے سمندروں میں آگ لگ گئی ہے, زمین ہے نہیں کیونکہ ستارے گر چکے ہیں, اس زمین کے سمندر میں آگ لگ گئی ہے. اسی حال میں ایک دم زمین پھٹے گی, آسمان بھی ٹوٹیں گے, ساتوں زمینیں اور ساتوں آسمان کا یہی حال ہوگا. زمین اور آسمان پیپر کی طرح پھٹنا شروع ہو جائیں گے, ادھر سے ایک تند ہوا چلے گی. لو جی پھٹی ہوئی زمین اور پھٹے ہوئے آسمان سے ایک ہوا چلے گی جس کے اوپر ستارے سورج اور چاند گر چکا ہوا ہے. اس زمین میں ایک ہوا چلے گی جس سے تمام جاندار مر جائیں گے. اب یہ ڈنگر, وہ ستارے گرنے سے مر گئے ہوئے ہیں, وہ سورج گرنے سے مر گئے ہوئے ہیں. سورج چاند اور ستارے بہت چھوٹے نہیں ہیں, بہت بڑے ہیں ڈنگر. ایک اور روایت میں تھے جی, رسول اللہ فرماتے ہیں سارے ستارے اور جن کی اللہ کے سوا عبادت کی گئی سب جہنم میں گرا دیے جائیں گے. لو جی ستارے جہنم میں گرا دیے جائیں گے. ابو ہریرہ نے اوپر کہا تھا کہ ان ستاروں کو کیا قصور ہے کہ جہنم میں گرا دیے جائیں گے. اس حدیث سے آپ کو پتہ لگے گا کیوں گرا دیے جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ لوگوں نے ان ستاروں کی عبادت کی ہے. اوئے جو بھی ستاروں کی عبادت کرنے والے, تمہاری وجہ سے ستارے بھی جہنم میں گرائے جائیں گے کیونکہ تم ان ستاروں کی عبادت کرتے ہو.
صرف حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم بچ جائیں گے, کیونکہ حضرت عیسیٰ کی بھی عبادت ہوتی ہے اور قرآن کے مطابق حضرت مریم کی بھی عبادت ہوتی ہے, لیکن حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم بچ جائیں گے. اگر یہ بھی اپنی عبادت سے خوش ہوتے تو یہ بھی جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. اس کا مطلب ہے ستارے جہنم میں اس لیے داخل کیے جا رہے ہیں کہ وہ اپنی عبادت سے خوش ہوتے ہیں. ستارے چونکہ ان کی جب آپ عبادت کرتے ہیں تو ستارے خوش ہوتے ہیں, اس لیے ستاروں کو جہنم میں گرایا جائے گا. حضرت عیسیٰ اور مریم خوش نہیں ہوئے تھے اس لیے انہیں جہنم میں نہیں گرایا جائے گا. واللہ حبیبی. ابن حاتم کہتے ہیں پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائیں گے, بے نام و نشان ہو جائیں گے, زمین چٹیل اور ہموار میدان رہ جائے گی. اس زمین جس کے اوپر پہاڑ چاند سورج ستارے گرا چکے ہیں وہ فلیٹ ہو جائے گی. امیجن کرو کتنی بڑی زمین ہے اللہ کے مطابق اور کتنے چھوٹے ستارے اور ہیں. اونٹنیاں بیکار چھوڑ دی جائیں گی, نہ ان کی کوئی نگرانی کرے گا, نہ چرائے گا, نہ دودھ نکالے گا, نہ سواری کرے گا. ابے اور ڈنگر, جب آسمان سے سورج چاند ستارے گرا دیے گئے اس وقت اونٹنیوں کا کیا ٹینشن. صبر کرے سر, مجھے پورا کر لیں دے. سب جانوروں کا حشر اسی کے پاس ہوگا, یہاں تک کہ مکھیاں بھی اللہ کے سامنے حاضر ہوں گی. اب یہاں پہ مسئلہ ہو گیا, مکھیاں اللہ کے سامنے حاضر ہوں گی, ان سب میں اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا, مکھیوں میں, جانوروں میں. اللہ مکھیوں سے بات کر رہا ہے, ابے تو نے میری بات کی تھی کہ نہیں کی تھی. اوکے, اللہ انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے گا. ان جانوروں کا حشر کی موت ہی ہے. اب ایک کول ہے کہ ان جانوروں کو موت دے دینا ہی ان کا عذاب ہے. البتہ جن اور انس اللہ کے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے اور ان سے حساب کتاب ہوگا. سو ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ جن اور انسانوں کا حساب ہوگا اور ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے جانوروں کا بھی حساب ہوگا, لہذا یہاں پہ بھی تکرار ہے. ربیع بن خشیم نے کہا مراد وحشیوں کے حشر سے ان پر اللہ کا امر آنا ہے. ٹھیک ہے, لہذا جانوروں کے لیے صرف یہی ہے کہ اللہ ان کے اوپر موت ڈالے گا. لیکن ابن عباس نے یہ سن کر فرمایا اس سے مراد موت ہے. ابن عباس نے کہا نہیں, موت ہی ہے, صرف موت ہی ہے. یہ جانور بھی ایک دوسرے کے ساتھ انسانوں کے ساتھ ہو جائیں گے. خود قرآن میں جگہ ہے. اب قرآن کو نہیں پتا, پرندے جمع کیے جائیں گے, پلس ٹھیک ٹھیک مطلب اس کا یہ ہے ویسے جانور جمع کیے جائیں گے. لو جی, سکالرز آپس میں کتوں کی طرح لڑ رہے ہیں یہاں پہ کہ قیامت کے دن جانوروں کا حساب کتاب ہوگا یا نہیں ہوگا, اور وہ قرآن کی آیتوں کو ہی یوز کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں. ایک کہہ رہے ہیں نہیں, قرآن میں یہ آیت ہے, یہ جمع کیے جائیں گے, ان کا حساب کتاب ہوگا. ایک کہتا ہے نہیں, ان کی موت آ جائے گی, یہی ان کے لیے حساب کتاب ہے. ایک کہتا ہے نہیں, ان کا امر ہے کہ ان کو فنا کر دیا جائے گا. لو جی, اسلام کے کسی سکالر کو نہیں پتا کہ کیا ہوئے گا. حضرت علی بھی آ جاتے ہیں. حضرت علی نے ایک یہودی سے پوچھا جہنم کہاں ہے, اس نے کہا سمندر میں. آپ نے فرمایا میرا خیال یہ سچا قرآن کہتا ہے کہ سمندر کے اندر جہنم ہے. کیوں؟ ابن عباس وغیرہ سے فرماتا ہے اللہ جب مغربی ہوئے بھیجے گا ویسے برکا دے گا, شولے مارتی بھی آگ بن جائے گا. مغرب میں سمندر ہے بھائی دبے. تو جناب آیت کی 81:6 کی تفسیر میں اس کا مفضل ذکر حضرت معاویہ فرماتے ہیں بحر روم میں, روم کے سمندر میں برکت ہے, یہ زمین کے درمیان ہے, سب نہریں اس میں گرتی ہیں, روم میں ہی ساری نہریں گرتی ہیں. ان لوگوں کو گدوں کو اتنا بھی نہیں پتا تھا. روم چونکہ یار سیریسلی یار, ہسٹری, جیوگرافی, آسٹرالوجی, آسٹرانومی سب کی ماں ماری ہوئی ہے اس پرٹیکولر سورت کے اندر. بحر کبیرہ بھی اسی میں گرتا ہے, روم کے اندر بحر کبیرہ گرتا ہے, اس کے نیچے کنویں. روم بحر روم, سمندر رومی سمندر کے نیچے کنویں جن کے منہ تانبے سے بند کر دیے. اللہ نے کاپر سے ان کے کنویں کے منہ کے اوپر ڈھکن لگایا ہوا ہے. قیامت کے دن وہ سلگ اٹھیں گے. جب قیامت قریب آئے گی جو ڈھکن ہے نا کاپر کے, وہ گرم ہو کے پگھل جائیں گے. یہ اثر بھی عجیب ہے اور اسیروں غریب ہے. ہاں, ابو داؤد میں ایک حدیث ہے, سمندر کا سفر صرف حاجی کیا کرے اور عمرہ کرنے والے یا جہاز کرنے والے یا غازی کیا کرے. کیوں؟ کیونکہ سمندر کے نیچے آگ ہے اور آگ کے نیچے پانی ہے, اور اس کا بیان سورہ فاطر کی تفسیر میں بھی گزر چکا ہے. لو جی, سمندر کے نیچے کنویں ہیں, کنوؤں کے اندر آگ ہے, کنوؤں کے اوپر ڈھکن ہے, ڈھکن جو ہے وہ پگھل جائے گا اور آگ نکل آئے گی اور سمندر میں آگ لگ جائے گی. یہ قیامت کی نشانی ہے جناب. سجرت کے معنی بھی ہے خشک کر دیا جائے گا, قطرہ بھی باقی نہیں رہے گا, لوگ اٹھائے بہا دیے ادھر نکل جائے گا, ہر قسم کے لوگ جمع کر دیے جائے گا, جیسے کہ آیت میں ہے یہ ظالموں کے اور چوروں یعنی جن سے جمع کر دیا جائے گا. یار باقی بات میں پڑھتے ہیں. امیجن دس, یہ وہ باتیں ہیں جو کہ 1400 سال سے
بچوں کو مسلمان بچوں کو بتائی جاتی ہیں. قیامت کے دن پہاڑ اڑنا شروع ہو جائیں گے, سورج چاند ستارے زمین پر گرا دیے جائیں گے, سمندروں میں آگ لگ جائے گی. اس کی تفاسیر کیا ہیں؟ سمندر کے نیچے کنویں, کنویں ایک نہیں کئی کنویں, کنوؤں میں آگ ہے, کنوؤں کے اوپر ڈھکن ہے, ڈھکن کاپر کا ہے. واللہ حبیبی یار کون سے گدھے لوگ ہیں یہ, کون کون سے گدھے لوگ ہیں جی. مسٹر ہلو, سورۃ طہٰ میں 105 سے لے کے 107 تک آیت لے سے, سورۃ طہٰ 105 سے 107 آپ کے لیے کھولتے ہیں, رک جائیں. یہ سر 105 اس کو ہندی میں کرو نا. ہندی تو میرے کو پڑھنی نہیں آتی اور میرے پاس اس وقت ہندی پڑھنے والا بندہ بھی کوئی نہیں ہے, لہٰذا اردو میں پڑھوں گا میں. ٹھیک ہے, آپ ہندی میں ساتھ ساتھ پڑھتے رہنا. اور یہ لوگ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب ان کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گا, پہاڑ اللہ بکھیر دے گا اور چھوڑ دے گا اس کو صاف چٹیل میدان بنا کے, پہاڑ فلیٹ ہو جائیں گے جناب, تباہ ہو جائیں گے. آپ نہ تو اس میں کوئی ٹیڑھ دیکھیں گے نہ کوئی ٹیلا, پہاڑ فلیٹ ہو جائیں گے جناب. اور 108 جس دن پیچھے چل پڑیں گے سب لوگ ایک پکارنے والے کے, ممکن نہیں اس سے ذرا کجک ہو جائیں اور تمام آوازیں رحمان کے سامنے پست ہو جائیں گی, چنانچہ تم نہیں سن سکو گے مگر ایک بن بنہٹ سی. جی جناب 105 سے 108 پڑھ لیا میں نے, تو اس میں یہ کرے نا کہ اللہ زمین کو بدل دے گا. اللہ زمین کو بدل نہیں دے گا, اللہ پہاڑوں کو فلیٹ کر دے گا. وہ تو ہم آلریڈی چیپٹر نمبر 81 میں پڑھ رہے ہیں سورہ التکویر کے اندر, پہاڑ اڑ کے اڑنا شروع ہو جائیں گے, ریزہ ریزہ ہو جائیں گے اور زمین پہ کوئی پہاڑ نہیں ہوگا, زمین فلیٹ ہو جائے گی. جی میرے بھائی مجھے ایک بات بتائیے, جب اللہ نے آپ کو مطلب میں جب انسان کو اللہ نے اتنے چھوٹے نطفے سے پیدا کر دیا تو اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ زمین کو بدل دے, آسمان کو بدل دے مسئلہ نہیں ہے بھائی. ایک سیکنڈ پہلی بات اللہ نے انسان کو نطفے سے نہیں بنایا, نمبر ایک بات اللہ کو کچھ نہیں بنایا تھا, اللہ نے قرآن, اللہ نے انسان کو مٹی سے بنایا ہے یا چکنی مٹی سے بنایا یا پانی سے بنایا, ٹھیک ہے, نمبر ون قرآن میں لکھا ہوا ہے. اوکے ابھی جاتے ہیں وہاں پہ, ٹینشن نہیں لے ابھی وہاں آتے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ اگر زمین کے سارے پہاڑ فلیٹ کر دیے جائیں تو کیا زمین بڑی ہو جائے گی؟ بھائی اپنا دماغ مت دوڑاؤ اتنا, جتنا ابھی تم نے پوری دنیا دیکھ لی ہے. واپس آتے ہیں, یعنی کہ اسلام میں قیامت کو سمجھنے کے لیے دماغ نہیں دوڑانا, کریکٹ؟ تمہارے پاس اتنا دماغ ہے ہی نہیں کہ ایک مبالغہ کرتے چلو, اگر تم سچے ہو نا, اگر تم سچے ہو مطلب سب دھرم جھوٹے ہیں, مطلب تم سر میں مبالغہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں, میں مبالغہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں, لیکن سنیں مباحلہ آپ سے کرنے کو تیار ہوں. اگر آپ جھوٹے ہو تو اللہ آپ کو بری سے بری بیماری دے, سنو نا بھائی چپ کر کے, ابے ڈنگر سنو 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 مجھے اس ٹائپ کی دھمکیاں بہت لوگوں نے دی ہیں, لیکن مباحلہ کرنا ہے نا تو لیٹس سٹاپ مباحلہ. ابے الو کے پٹھے صبر کر, اگر مباحلہ کرنا ہے نا تو مباحلہ ہم کریں گے 10 منٹ والا, 10 منٹ میں اگر اللہ سچا ہے تو مجھے موت دے دے ورنہ اللہ جھوٹا ہے. چل کر 10 منٹ والا مباحلہ کرنا ہے میں نے, 10 منٹ میں اگر اللہ اتنا ہی طاقتور ہے نا, اگر اللہ اتنا ہی طاقتور ہے نا تو 10 منٹ والا مباحلہ کرام اس سے, 10 منٹ والا اللہ ہر ابے ڈنگر کے بچے, اگر مباحلہ کرنا ہے میں 10 منٹ والا کروں گا, مجھے 200 سال والا نہیں کرنا, مجھے 50 سال والا نہیں کرنا. موت ہر انسان کو آنی ہے جو اس دھرتی پہ آیا ہے, 2.5 سال بیڈ ریسٹ پہ بیمار ہو کے زہر کے اثر سے, دوائیاں کھا کے, بستر کے اوپر پیشاب کر کے. اس زمانے میں آپ کے پاس یورینل بوٹلز نہیں ہوتی تھی, لہٰذا بستر پہ اس کو برتن دیا جاتا تھا, اوندھا ہو کے بستر پہ پیشاب کرتا تھا, آدھا پیشاب شاید اس کے بستر پہ گر جاتا ہو. مرنے سے پہلے بھی اس نے تسلا منگوایا تھا پیشاب کرنے کے لیے, بستر پہ لیٹے ہوئے پیشاب کرتا تھا, اتنے کتے طریقے سے اس کی موت ہوئی ہے. مجھے اتنی لمبی کہانی والی مباحلہ نہیں چاہیے, مجھے چاہیے ابھی کے ابھی 10 منٹ والا مباحلہ کرتے ہو میرے ساتھ. مجھے آپ ایک بات بتائیے, آپ کس دھرم کو فالو کرتے ہیں؟ سر جی 10 منٹ والا مباحلہ کریں میرے ساتھ, 10 منٹ والا کہ جناب اگر آپ کا اللہ سچا ہے 10 منٹ والا مباحلہ کریں میرے ساتھ. مباحلہ 10 منٹ کا نہیں ہوتا ہے, وہ تو اللہ نے آپ کو نا
کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ اللہ جھوٹا ہے کیونکہ آپ کو یار بھائی اس کا مطلب اللہ جھوٹا ہے اس ٹائپ کے مباحلے کتنے ہی لوگوں نے کیے ہیں اور اللہ جھوٹا ثابت ہوا ہے لیکن موت تو ہر کسی کو آنی ہے تمہیں بھی آنی ہے میرے کو بھی آنی ہے اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو میری بات سنو آپ بری سے بری ہو کے موت چلو جاؤ گیٹ لوسٹ